अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल चाल है। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। और जनाब चैम्पियंस ट्रॉफी ड्रामा, चैम्पियंस ट्रॉफी सिनेमा इस वक्त फुल स्विंग में है। क्रॉस बॉर्डर्स पाकिस्तान में भी और इंडिया में भी, और इस वक्त एक मीडिया वार बनी हुई है। दोनों तरफ मुतज़ाद ख़बरें और मुतज़ाद बयानात जो है वो सुनने को मिल रहे हैं, और हकीकत क्या है इसके बारे में कुछ भी किसी को मालूम नहीं, या कह सकते हैं आपके किसी को असल जो सिचुएशन है उसका किसी को भी इदराक नहीं है। सब क्या सराइयाँ हैं, सब जो है वो अजम्पशंस हैं, सब जो है वो एक एस्टिमेटेड न्यूज़ हैं जो कि फैलाई जा रही है मीडिया में अक्रॉस बॉर्डर्स। और इसमें अभी तक जो है वो कोई हतमी जो बात है वो सामने नहीं आ सकी। और उसका अंदाज़ा मैंने जिस तरह पहले अपनी आईसीसी चैम्पियंस ट्रॉफ़ी के ऊपर जो वीडियो बनाई थी, वीलॉग बनाया था, उसमें मैंने कहा था कि इट्स अ सर्कस ऑफ न्यूज़ अबाउट द चैम्पियंस ट्रॉफ़ी जो कि चल रहा है, और ये चलता रहेगा टिल द लास्ट मोमेंट, जहाँ तक कोई फाइनल डिसीजन नहीं जिस टाइम तक आता रहता। और आप हैरान मत होइएगा कि जो भी न्यूज़ सर्कल्स न्यूज़ चल रही हैं, या जो भी क्या सराइयाँ या रूमर्स चल रहे हैं, आपको शायद हैरत ना हो कि एट द एंड ऑफ द डे ये बिल्कुल ही इसके उल्ट कोई चीज़ हो जाए। इस वक्त अमूमी तौर पे आपको यही सुनने को मिल रहा है कि जनाब जी चैम्पियंस ट्रॉफ़ी जो वो पाकिस्तान से शिफ्ट हो रही है, या चैम्पियंस ट्रॉफ़ी में इंडिया ने इनकार कर दिया है और अब हाइब्रिड मॉडल होगा, या अब हाइब्रिड मॉडल पे पाकिस्तान इनकार करेगा, पाकिस्तान पुल आउट कर देगा इंडिया के साथ खेलने से। ये चैम्पियंस ट्रॉफ़ी जो वो साउथ अफ्रीका शिफ्ट होने जा रही है। तो ये तमाम न्यूज़ इस वक्त गर्दिश में है मीडिया में, दोनों तरफ। उधर से इंडिया मीडिया जो वो मुसलसल ये कह रहा है जी कि इंडियन हुकूमत ने कह दिया है आईसीसी को कि हम नहीं आ रहे, और आईसीसी ने फिर जनाब जी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को कहा, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी से दोबारा जवाब तलब किया जी कि रीज़न बताई जाएँ। और दूसरी तरफ इंडियन मीडिया में आज ये भी बात चल रही है जी कि जो आईसीसी चैम्पियंस ट्रॉफ़ी है वो साउथ अफ्रीका में होने जा रही है, और साउथ अफ्रीकन क्रिकेट बोर्ड को आगाह कर दिया कि वो तैयार रहें। और इस तरफ जनाब जी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपनी हुकूमत से मशावरत कर रहा है, और हुकूमत से जवाब मांग रहा है कि हम क्या करें, हमारा क्या स्टांस हो। मीडिया में चल रहा है कि जी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ऑलरेडी माइंड सेट बना लिया कि वो एक स्ट्रॉन्ग स्टांस लेंगे और चैम्पियंस ट्रॉफ़ी से हाथ धोएंगे और कहेंगे जी हम इसकी मेज़बानी नहीं करेंगे। और दूसरी तरफ हम इंडिया से किसी भी लेवल पे, किसी भी सतह पे कोई इंटरनेशनल मैच नहीं खेलेंगे अनटिल और अनलेस वो पाकिस्तान में आके चैम्पियंस ट्रॉफ़ी या दीगर मामलात या दीगर सीरीज़ आके नहीं खेलते। तो ये सारी क्या सराइयाँ, ये सारी बातें इस वक्त मीडिया की जीनत बनी हुई हैं। और तमाम पाकिस्तान के जो टीवी चैनल्स हैं या यूट्यूब चैनल्स हैं, और इंडिया में भी इसी पे बात चल रही है जी इंडिया आ रहा है, नहीं आ रहा, कब आएगा, नहीं आएगा, क्या होगा, हाइब्रिड मॉडल होगा, कौन सा मॉडल होगा। ये सारी स्पेकुलेशंस इस वक्त चल रही हैं। लेकिन जिस तरह मैंने पिछली दफ़ा कहा था कि ये न्यूज़ सर्कस और हकीकत में बड़ा फ़र्क है, ठीक है जी। तो ये हकीकत में इनसाइड जो करता धरता है वो क्या कर रहे हैं, वो जो मीडिया में आ रहा है उसके बिल्कुल बरक्स हो सकता है, और उसके बिल्कुल बरक्स होगा, ठीक है जी। अभी तक हकीकत ये है कि कोई बात नहीं हुई साउथ अफ्रीकन क्रिकेट बोर्ड से किसी की भी लेवल की, और पीसीबी ने भी हुकूमत से कोई ख़ास ये जो बात चल रही थी कि पीसीबी ने हुकूमत से बात कर ली है और वो अब स्ट्रॉन्ग स्टांस लेने जा रहे हैं, तो अभी तक ऐसी भी कोई बात नहीं है। तो पीसीबी ने अलबत्ता ये एक ऑफिशियल ईमेल की है आईसीसी को कि हमें रीज़न बताई जाएँ कि अगर इंडिया की टीम नहीं आना चाहती तो क्या उनकी खदशात हैं या क्या उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये सीख करने की कोशिश कर रही है पीसीबी। लेकिन इसके अलावा जितनी भी खबरें हैं वो फ़िलहाल उनकी कोई हकीकत नहीं है, और यही चल रहा है कि जनाब जी ऐसे हो जाएगा और ऐसे हो जाएगा। ये सारी रूमर्स हैं, और ये सारे अजम्पशंस हैं कि यार ऐसे भी हो सकता है या ऐसे भी हो सकता है। तो बहरहाल ये इतना कोई आसान मामला नहीं है जितना मीडिया में बताया जा रहा है या सुना जा रहा है कि जनाब जी पाकिस्तान पुल आउट कर दे, पाकिस्तान चैम्पियंस ट्रॉफ़ी खेलने से इनकार कर दे, या इंडिया जो है वो इंडिया को साइड लाइन करके श्रीलंका या वेस्ट इंडीज़ को इनवाइट कर लिया जाए।
تو یہ ساری چیزیں کہنے میں آسان ہیں، لیکن حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو پاکستان اور انڈیا دونوں کے بغیر اگر کوئی ایک بھی ٹیم ٹورنامنٹ میں نہیں ہوتی، بالخصوص اگر انڈیا نہیں ہوتی، تو ٹورنامنٹ کا جو انعقاد ہے یا جو اس کی انوگریشن ہے یا جو اس کی سٹیج اس کا سجنا جو ہے وہ ناممکن ہے، مشکل نہیں ناممکن ہے. تو یہ بات تو آپ بھول جائیں کہ انڈیا یا ایون پاکستان کے بغیر یہ ٹورنامنٹ کرانے کے بارے میں آئی سی سی سوچ سکتی ہے. تو جو میں نے پہلے بات کی تھی پچھلی اپنے چیمپئنز ٹرافی ویلاگ کے اوپر کہ حل وہی ہے، جو بہترین حل جو میں نے سجیسٹ کیا تھا، اور میرے خیال میں وہاں پہ کہیں نہ کہیں تینوں پارٹیز کے لیے ون ون سچویشن بن سکتی ہے کہ ہائبرڈ ماڈل ہو جائے اور انڈیا کے میچ اور ایک سیمی فائنل یہ باہر ہو جائے اور فائنل پاکستان میں ہو، اور دوسری طرف انڈیا اور پاکستان کا جو میچ ہے وہ آئی سی سی کنسیڈ اس طرح کر دے کہ جو گروپ ہے وہ چینج ہو جائے. گروپ کس طرح چینج ہو جائے؟ پاکستان اور انڈیا دوسرے سیپریٹ گروپس میں ہو جائیں، پاکستان اور انڈیا کو الگ الگ گروپ میں ڈال دیا جائے اور پاکستان اور انڈیا کا میچ نہیں ہوگا، اور فائنل جو ہے وہ پاکستان میں ہی ہوگا، اور سیمی فائنل اور انڈیا کے ایک سیمی فائنل اور انڈیا کے میچز ہائبرڈ ماڈل کے تحت ہو جائیں. تو یہ ایک ایسی سچویشن ہے جس میں تینوں فریق جو ہے وہ تینوں جو پارٹیسپینٹس ہیں یا تینوں جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، آئی سی سی، بی سی سی آئی اور پی سی بی، ان کو تھوڑا بہت گیو اینڈ ٹیک کر کے سلوشن کی طرف آنا چاہیے. تو یہ بہترین سلوشن ہو سکتا ہے. یا میکسیمم آئی سی سی کہے گا جی کہ اگر انڈیا اور پاکستان کا میچ نہیں ہوتا تو ہمیں بہت بڑا لاس ہو سکتا ہے، فائنینشیل لاس یا فائنینشیل ہٹ ہو سکتی ہے، تو لہذا اس میں بھی اگر پی سی بی اگر سیکریفائز کرنا چاہے، ٹھیک ہے جی پاکستان اور انڈیا کا میچ ہوگا نیوٹرل وینیو پہ، یعنی کہ دبئی یا کسی اور جگہ پہ. تو لیکن پی سی بی ایک چیز پہ سٹانس لے سکتا ہے کہ یہ میں اپنی اوپینین دے رہا ہوں اور یہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اوپینین ہے میری، اور حقیقت اس کے بالکل عین برعکس بھی ہو سکتی ہے. کہ اوپینین یہ ہے کہ جو سلوشن مجھے لگ رہا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ جی ہائبرڈ ماڈل پہ پی سی بی ایگری ہو جائے اس شرط کے اوپر کہ جی فائنل پاکستان میں ہوگا، انڈیا اپنے 2-3 میچز جو ہے وہ باہر کھیلے. اگر اس ایک سیمی فائنل بھی ہم آؤٹ سائڈ کر لیتے، ایک سیمی فائنل اور انڈیا کے 3 میچز وہ جناب جی باہر ہوں گے ہائبرڈ ماڈل کے تحت. باقی جو ہیں فائنل اور ایک سیمی فائنل اور باقی جتنے بھی لیگ میچز ہیں ادر دین انڈین میچز وہ پاکستان میں ہوں. اس پہ پی سی بی ایگری کر جائے میکسیمم ٹو سیو کہ پاکستان اور انڈیا کا میچ بھی ہو. آئیڈیلی تو پاکستان کی کیونکہ ہوسٹ ہے اور پاکستان کی یہ بھی خواہش ہوگی کہ پاکستان کم از کم اپنے میچ سارے اپنے ملک میں کھیلے، پاکستان کو جا کے ایک میچ کے لیے باہر نہ جانا پڑے. لیکن کیونکہ اس پہ آئی سی سی یہ کہہ سکتی ہے کہ بھائی انڈیا اور پاکستان کا میچ ہی تو ہے، باقی تو کوئی اتنا میچ نہیں ہے جہاں تک پروفٹیبلٹی کا تعلق ہے، تو لہذا اس پہ بھی شاید پی سی بی کو کنسیڈ کرنا پڑے. تو بات وہی ہے کہ ایک یہ بات ہو جائے کہ انڈیا ہائبرڈ ماڈل کے تحت اپنے میچز اور ایک سیمی فائنل کھیل لے نیوٹرل وینیو پہ، لیکن اگر فائنل میں انڈیا پہنچتا تو اس کو پاکستان میں آ کے کھیلنا پڑے گا ایٹ اینی کاسٹ. تو اس میں دونوں کی بات رہ جائے گی. اور دوسری چیز جو پی سی بی کو کرنی چاہیے یا اس چیز پہ کہنا چاہیے کہ ٹھیک ہے جی آئندہ کے بعد جب پاکستان کی باری آئے گی انڈیا جانے کی تو اس کیس میں بھی پھر فائنل کے علاوہ جو میچز ہیں وہ ہائبرڈ ماڈل کے تحت ہی ہم بھی کھیلیں گے. انڈیا کا جب ٹور ہوگا کسی بھی آئی سی سی ایونٹ میں تو ہم بھی ایسے ہی کریں گے. تو یہ کلیئر سٹانس پی سی بی اس وقت لے سکتا ہے جو کہ مور ریئلسٹک ہے اور مور جو سچویشن ہے اس کے مطابق بیسٹ آپشن ہے. باقی اگر آپ نے سٹانس لینا ہے پی سی بی نے تو پھر کانسیکوینسز سارے دیکھ کے اور جو بھی سٹانس لینا ہے پھر اس کے اوپر ڈٹے رہنا ہے. یہی جو ہے وہ چاہے کہ کرکٹ جو ہے وہ توقع کر رہے ہیں پاکستان میں کہ اگر سٹانس لینا ہے تو پھر اس کے پیچھے کانسیکوینسز نہیں دیکھنے اور پھر تھرو آؤٹ جو ہے نا اس کے اوپر رہنا ہے. تو باقی جناب اس کے اوپر آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے اوپر باتیں چل رہی ہیں اور یہ میں نے جس طرح کہا تھا یہ چلتی رہیں گی انٹل انلیس کوئی ایک باقاعدہ گراؤنڈ آفیشیل اسٹیٹمنٹ کی صورت میں پی سی بی یا
ICC یا BCCI کی طرف سے نہیں آتا تب تک یہ باتیں اسی طرح چلتی رہیں گی اور یہ 12th آور تک چلتی رہیں گی. یو نیور نو کہ واٹ از دا فیوچر آف دا ICC رائٹ ناؤ. اٹس آل گلومی اور ٹل تھنگز آر ناٹ سارٹڈ آؤٹ یہ چلتا رہے گا. لیکن حقیقت کیا ہے اس کے بارے میں کچھ بھی کہنا اس وقت قبل از وقت ہوگا. دیکھتے ہیں کہ آخر میں جو ہے اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. باقی آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں, چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر لازمی کیجیے اور ویڈیو کے اوپر اپنی قیمتی جو رائے ہے وہ کمنٹ کی صورت میں ضرور دیں تاکہ اس حوالے سے ہم اس چینل کے اوپر ویڈیوز یا بات کر سکیں. باقی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, رہیے ہمارے ساتھ. اسٹے ٹیون.